بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر ظفر حمید ملک۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈاکٹر ظفر حمید ملک ہیلتھ کیئر۔ اپنے یوٹیوب چینل پر آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر کھانا کھانے کے بعد آپ کو بہت ہی زیادہ اونچی آواز میں ڈکار آتے ہیں تو آپ یہ فارمولہ یوز کریں جو میں ابھی آپ کو بتانے والا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو یہ جو ڈکار آتے ہیں اس سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ ڈکار آنا ویسے تو اچھی بات ہے کہ آپ کے خوراک ہضم ہو جاتی ہے تو آپ کو اس کا پتہ چلتا ہے، لیکن اگر آپ کسی محفل میں ہوں اور وہاں پہ کافی سارے لوگ ہوں اور آپ کو بہت زیادہ ڈکار آنے شروع ہو جائیں تو یہ باعث شرمندگی بھی بنتا ہے۔ بعض لوگوں کو بہت زیادہ ڈکار آتے ہیں کھانا کھانے کے بعد، اسپیشلی اتنے ڈکار آتے ہیں کہ وہ بات بھی نہیں کر سکتے۔ بعض لوگوں کو ایسا بھی ہوتا ہے کہ کھانا کھانے کے علاوہ خالی پیٹ بھی ان کو ڈکار آتے ہیں اور وہ بہت زیادہ مقدار میں ہوتے ہیں، حتیٰ کہ وہ کسی سے بات نہیں کر سکتے اور ان کو شرمندگی ہوتی رہتی ہے۔ آج میرے پاس ایک پیشنٹ آئے جن کو ڈکار آ رہے تھے بہت زیادہ، ان کو میں نے یہی فارمولہ دیا تو مجھے یاد آ گیا کہ ایک ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنا دوں۔ اگر آپ کو بھی ڈکاروں کا مسئلہ ہے تو آپ یہ 3 میڈیسنز یوز کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ ہومیوپیتھک سٹور سے یہ 3 میڈیسنز آپ نے لینی ہے۔ ارجنٹم نائٹ 30 میں لینی ہے، کاربوویٹ 30 میں لینی ہے، پلسا ٹیلا 30 میں لینی ہے۔ اس کی ترکیب استعمال جو میں آپ کو بتاؤں گا اس طریقے سے آپ اس کو یوز کیجئے گا۔ انشاءاللہ تعالی آپ کے ڈکاروں سے آپ کو مستقل طور پر نجات مل جائے گی۔ ارجنٹم نائٹ 30 یہ اس کے 5 قطرے آدھی پیالی پانی میں ڈال کر آپ نے کھانا کھانے سے پہلے لینے ہیں۔ کاربوویٹ 30 اس کے 5 قطرے آدھی پیالی پانی میں ڈال کر آپ نے کھانا کھانے کے بعد لینے ہیں، یعنی ارجنٹم نائٹ 30 میں ہوگی اس کے 5 قطرے آدھی پیالی پانی میں ڈال کر کھانا کھانے سے پہلے، کاربوویٹ 30 جو ہوگی اس کے 5 قطرے آدھی پیالی پانی میں ڈال کر صبح دوپہر شام کھانا کھانے کے بعد، اور پلسا ٹیلا کے 5 قطرے آدھی پیالی پانی میں ڈال کر کھانا کھانے کے 1 گھنٹے بعد آپ نے یوز کرنے ہیں۔ یہ فارمولہ میرا بارہا کا آزمودہ ہے، آپ بھی اس کو یوز کر کے دیکھیں، بشرطے کہ آپ کو اونچی آواز میں ڈکار آتے ہوں، آپ کا کھانا صحیح طور پر ہضم نہ ہوتا ہو اور آپ کو سینے پر بوجھ محسوس ہوتا ہو، سینے پہ جلن محسوس ہوتی ہو، اونچی آواز میں ڈکار آتے ہوں، ایسا لگتا ہو کھانا سٹمک میں پڑا ہوا ہے، اس کا ذائقہ آپ کو آپ کے منہ میں محسوس ہوتا ہو۔ اچھا، ایک اور کام کے لیے فارمولہ بہت ہی اچھا ہے کہ اگر آپ کی خوراک ہضم نہ ہو اور پانی واپس آپ کو اپنے منہ میں کھٹا پانی محسوس ہوتا ہو تو اس کے لیے بھی یہ فارمولیشن بہت ہی بہتر ہے۔ استعمال ایسے ہی کرنی ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا، ارجنٹم نائٹ کھانے سے پہلے، کاربوویٹ کھانے کے بعد اور پلسا ٹیلا کھانے کے 1 گھنٹے بعد۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو سینے کی جلن سے بھی نجات مل جائے گی، کھٹا پانی جو منہ میں آتا ہے یعنی اسٹمک کی خرابی کی وجہ سے اس سے بھی نجات مل جائے گی، اور 100% آپ کو ڈکاروں سے نجات مل جائے گی۔ تو اگر آپ ڈکار کے پیشنٹ ہیں تو یہ فارمولہ یوز کر کے دیکھیں۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے باقی ویڈیوز کی طرح آپ اس کو بھی لائک کریں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے ریڈ بٹن کو پریس کر دیں صرف ایک بار، اور ساتھ میں بیل بٹن آئے گا اس کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں۔ آخر میں اپنے تمام سبسکرائبرز کے لیے یہ دعا کہ اللہ پاک آپ کو صحت، زندگی، خوشحالی، تونگری عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کی زندگیوں میں آسانی پیدا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔